ऐसे स्ट्रेस को हम कहते हैं न्यूट्रल स्ट्रेस। डिस्क्राइब सेंसरी स्टिमुलाई दैट हैज नो कॉन्सिक्वेंशियल इफेक्ट, इट इज नीदर कंसिडर गुड और बैड। जो वक्ती तौर पे होता है, जिसका कोई इतना इफेक्ट नहीं होता, ना वो अच्छा होता है ना बुरा होता है, लेकिन एक वक्ती तौर पे एक स्ट्रेस में इंसान आ जाता है जिसको हम कहते हैं न्यूट्रल स्ट्रेस। उसके बाद है डिस्ट्रेस, जिसको हम कंफ्यूज कर लेते हैं स्ट्रेस के साथ। डिस्ट्रेस जो होता है, दिस इज अ बैड स्ट्रेस, जो इंसान अपने जहन में परेशानियों को जगह दे देता है थोड़े अरसे के लिए या ज़्यादा अरसे के लिए, तो वो शख्स एक डिस्ट्रेस का शिकार हो जाता है। और ये डिस्ट्रेस अगर 3 से 6 माह के अंदर है तो इसको हम एक्यूट कहते हैं। अगर इसका दौरानिया 6 माह से ज़्यादा हो जाए तो वो क्रोनिसिटी आ जाती है, और वो अगर स्ट्रेस कायम रहे तो फिर इंसान किसी एंजाइटी का भी शिकार हो जाता है, वो चाहे माइल्ड हो, मॉडरेट हो या सीवियर हो। और कुछ लोग जो ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं वो स्ट्रेस के साथ डिप्रेशन में भी चले जाते हैं। तो एक्यूट जो होती है, कोशिश ये होती है कि एक्यूट में स्ट्रेस वो ख़त्म हो जाए ताकि उसकी क्रोनिसिटी ना हो। तो आपने पिछले एक हफ्ते को आपने रिकॉल करना है जब भी आपके पास टाइम हो, और आपने देखना है कि पिछले 1-1.5 हफ्ते में आपने कौन सा स्ट्रेस फील किया। क्या आपने पॉजिटिव स्ट्रेस फील किया, नेगेटिव स्ट्रेस फील किया, या आपने न्यूट्रल स्ट्रेस फील किया। उसका बुनियादी तौर पे फ़ायदा ये होगा कि आप जब अपने स्ट्रेस को आइडेंटिफाई करना शुरू कर देंगे तो आप बेहतर तरीके से अपने स्टूडेंट्स में भी स्ट्रेस को एक्सप्लोर कर सकते हैं और उनका स्ट्रेस भी मिनिमाइज कर सकते हैं अपनी गाइडेंस के साथ, काउंसलिंग के साथ, सजेशंस के साथ। अब हम देखते हैं स्ट्रेसर। स्ट्रेसर वो चीज़ है, वो सिचुएशन है, सर्कमस्टेंस है, स्टिमुलस है जिसकी वजह से स्ट्रेस प्रमोट होता है। दैट इज परसीव्ड टू बी अ थ्रेट इज रेफर्ड टू एज अ स्ट्रेसर और दैट कॉजेज और प्रमोट स्ट्रेस। कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसा वाकया, कोई ऐसा इवेंट जो स्ट्रेस को प्रमोट करती है, ऐसी चीज़ को, ऐसे वाकये को, ऐसे हालात को हम स्ट्रेसर कहते हैं। अब हम देखते हैं कि स्ट्रेसेस की टाइप्स कौन सी हैं, कौन से अवामिल ऐसे हैं जिनकी वजह से कोई शख्स स्ट्रेस का शिकार होता है। सबसे पहले है चेंज स्ट्रेसर। कभी आपने देखा हो, आपने जॉब चेंज की है तो हर जॉब चेंज के साथ एक छोटा सा स्ट्रेस भी आप कैरी कर रहे हो कि नई जॉब कैसी होगी, नए लोग कैसे होंगे, कोलीग्स कैसे होंगे। अगर आप घर चेंज करते हैं तो आप सोचते हैं कि हमारे नए हमसाए कैसे होंगे, नया एनवायरनमेंट कैसे होगा। अगर आप कंट्री चेंज करते हैं, मोस्टली देखा गया है कि जो इमिग्रेंट्स होते हैं दूसरे मुल्कों में जाते हैं तो उनको काफ़ी अरसा लगता है अपने आप को वहाँ पे क्लाइमेटाइज करने के लिए, वहाँ पे यूज टू होने के लिए, स्पेशली अगर वेदर डिफरेंट है। अगर आप किसी गर्म मुल्क से जाते हैं और अगर आप कनाडा या अमेरिका जाते हैं तो वहाँ पे जो विंटर सीजन आता है तो उसमें आप बड़ा ज़्यादा फील करते हैं चेंज स्ट्रेसर। उसके बाद है केमिकल स्ट्रेसर। केमिकल स्ट्रेसर जो केमिकल डिपेंडेंसी होती है, अल्कोहल हो सकता है, सिगरेट नोशी हो सकती है, कोई ऐसी चीज़, जैसे कईयों को पान का बड़ा शौक, तो ऐसा चीज़ जो आप जिसको छोड़ने में दुश्वारी हो, और जब छोड़ें तो उसकी आपको क्रेविंग हो, आपको प्रॉब्लम हो, वो भी एक स्ट्रेसर बन जाता है कि केमिकल स्ट्रेसर आप छोड़ना भी चाहते हैं लेकिन आप उसको छोड़ नहीं पाते। कम्यूटिंग स्ट्रेसर, हमारे मुल्क में तो ये कम होता है लेकिन बाहर के मुल्कों में 20 से 25 मील का सफ़र वो उनके लिए एक एवरेज ट्रैवलिंग होती है। जब आप कम्यूट करते हैं तो रास्ते में कोई बस अगर आप यूज़ कर रहे हैं, कोई ट्रेन यूज़ कर रहे हैं, कहीं पर जॉब पे जाते हैं तो 20 मील जाना और 20 मील आना, तो इसमें जो स्ट्रेसेस होते हैं वो भी एक स्ट्रेस को जन्म देती है। फिर है डिसीजन स्ट्रेसर, मोस्टली थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में, पाकिस्तान में भी हम भी डिसीजन स्ट्रेसर के लिए बड़ा हम स्ट्रेस को फील करते हैं। अगर नौकरी का डिसीजन करना हो, शादी का डिसीजन करना हो, कोई फैमिली डिस्प्यूट हो उसका डिसीजन करना हो, तो ये स्ट्रेसर भी बहुत ज़्यादा पाया जाता है। फिर है डिजीज स्ट्रेसर, जिसको कहते हैं टर्मिनल डिजीज़, जिसमें इंसान की जो ज़िंदगी ख़तरे में पड़ जाती है। ऐसा स्ट्रेसर भी होता है कि अगर मैं ठीक ना हुआ
ایک بے جیسا خوف ذہن میں آتا ہے بیماری، اور وہ لائف کے ساتھ کیری بندہ کرتا ہے، جس کو ٹرمینل ڈیزیز ہو، ایک بڑی کرونک اس کی ڈیزیز چل رہی ہے، تو یہ بھی بہت بڑا اسٹریسر بن جاتا ہے۔ پھر ہے ورک اسٹریسر۔ خوش قسمت ہیں وہ لوگ جن کا کام ان کا پیشن بنتا ہے، لیکن اگر آپ کا کام آپ کا پیشن نہ بنے تو وہی کام آپ کے لیے اسٹریسر بن جاتا ہے۔ جب آپ گھر آئیں گے تو آپ بے سکونی ہوگی، گھر میں بھی آپ اپنے بیوی بچوں کے ساتھ بھی آپ کا جو کمیونیکیشن سٹائل ہے وہ بڑا اگریسو ہوگا، بڑا اب اینگر ہوگی آپ میں، آپ کے بیہیویئر۔ تو جو ورک اسٹریسر ہے یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے، اور کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اپنے کام کو اپنا پیشن بنائیں، جتنا ہو سکتا ہے اپنی کنٹریبیوشن کریں، اور اس کنٹریبیوشن کو آپ فیل کریں، آپ انجوائے کریں۔ جی اس کے السلام بعد ہے علیکم۔ انوائرمنٹل۔ جی وعلیکم السلام۔ جی سر آپ کی سلائڈ موو نہیں کر رہی، فرسٹ سلائڈ آپ کی ابھی بھی شو ہو رہی ہے ہمیں۔ یہ کیا ہو گیا؟ اب کر رہی ہے؟ جی سر اب ابھی کر بھی رہی ہے نہیں کر رہی، سلائڈ؟ نو سر ابھی بھی نہیں سلائڈ شیئر کر رہی ہیں آپ۔ سر آپ ایسا کریں کہ اس کو آپ اسٹاپ شیئرنگ کر کے دوبارہ شیئر کریں۔ اوکے۔ اب ہو رہا ہے؟ اب ہو گیا جی؟ نہیں سر ابھی اب آپ کی سلائڈ شیئر ہی نہیں ہو رہی۔ جی سر ابھی ایک منٹ۔ جی سر اب آپ کی 7 سلائڈ شو ہو رہی ہے، 7 نمبر سلائڈ۔ بس ٹھیک ہے، میں اسی پہ ہوں، جی جی 7 سر، پہ۔ جی سر آپ تو کنٹینیو کریں۔ میں بتا رہا تھا کہ ہمارا جو ورک اسٹریسر جو ہوتا ہے وہ اگر ہمارا پیشن بن جائے کام تو وہ اسٹریس سے بڑا منیمائزڈ ہو جاتا ہے، لیکن موسٹلی دیکھا گیا کہ لوگ اپنے اس اسٹریسر کو بہت زیادہ کیری کرتے ہیں، اور ان کی پرسنل ہیلتھ پہ بھی یہ افیکٹ ہو رہا ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہے انوائرمنٹل اسٹریسر۔ وہ انوائرمنٹ 3 قسم کی ہوتی ہے: فزیکل انوائرمنٹ، سوشل انوائرمنٹ اینڈ سائیکولوجیکل انوائرمنٹ۔ اگر یہ انوائرمنٹ آپ کی منفی ہے، پازیٹیو نہیں ہے، تو یہی انوائرمنٹل اسٹریسر جو ہے نا وہ بہت زیادہ ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے، اور بہت زیادہ آپ کو پریشانی کا رخ اختیار کر جاتا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ اپنی جو ورک انوائرمنٹ ہے اس کو بڑا پازیٹیو رکھنا چاہیے، سائیکلوجیکلی اپنے آپ کو بڑا اچھی شیئرنگ کرنی چاہیے، پازیٹیو شیئرنگ کرنی چاہیے، کیونکہ جتنی نیگیٹو شیئرنگ ہوگی اتنا آپ کے اندر نیگیٹیوٹی آئے گی، آپ کی کریٹیوٹی جو ہے وہ کم سے کم تر ہوتی جائے گی، اور وہ ایک اسٹریسر ہوگا جس کو آپ ہر وقت اپنے ساتھ کیری کر رہے ہیں۔ اس کے بعد ہے فیملی اسٹریسر۔ جیسے آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا سوشو اکنامک اس وقت کیسے چل رہا ہے پاکستان میں، اور ڈیفینیٹلی اس سے فیملی کے اندر بھی اسٹریس جنم لیتا ہے، کیونکہ موسٹلی ہمارے میل جو ہوتے ہیں وہ کفیل ہوتے ہیں گھروں کے، تو جس طرح مہنگائی کا دور ہے یہ سب چیزیں، تو اس سے فیملی کا بھی بڑا اسٹریس جنم لیتا ہے۔ کوئی چیز آپ کرنا چاہتے ہیں وہ نہیں کر پاتے کیونکہ کچھ فائنینشیل کنسٹرینٹس ہوتے ہیں، تو وہاں پہ فیملی میں بھی ایک اسٹریسر زیادہ اوریجنیٹ ہو جاتا ہے۔ پھر ہے پین اسٹریسر۔ موسٹلی ہماری سوسائٹی میں بیک ایک پین بہت زیادہ ہے، سر کا درد بہت ہے، آدھے سر کا، میگرین، ایپیلیپٹک جو ہوتا ہے وہ بھی کئیوں کو لاحق ہوتا ہے، اور کئیوں کو سوچ کر بھی بہت زیادہ ان کی پین بڑھ جاتی ہے۔ تو جو پین اسٹریسر ہے، ایسا درد جو آپ کو کیری کر رہے ہوں، ایسی بیماری، ایسی پین جو آپ کی پرسنل لائف کو بھی ہیمپر کر رہی ہو، تو وہ بھی اسٹریسر کا رخ اختیار کر سکتا ہے۔ پھر ہے فوبک اسٹریسر، بے جا خوف۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کی جو فزیکل جو ہماری اسٹیٹس ہے یا سچویشن ہے جیو پولیٹیکل، وہ بڑی فرجائل ہے، بڑی سینسٹیو ہے۔ کرائم ریٹ، ٹیررزم، یہ سب چیزیں کیا کریٹ کرتی ہیں؟ فوبک اسٹریسر۔ جیسے سوات میں دہشت گردوں کا حملہ ہوا، باقی وانا میں ہوا۔ اب وہ لوگ جو ہیں، کیونکہ ایسی اسٹڈیز آئی ہیں
کہ سوات کے لوگ کچھ عرصے تک اپنے گھروں میں رات کو سوتے نہیں تھے. ان کو ایک خوف طاری رہتا تھا کہ کہیں ان پہاڑوں سے دوبارہ یہ دہشت گرد نہ آ جائیں اور ہماری زندگی کو تباہ نہ کریں. پھر ہے فزیکل اسٹریسر، جس کو ہم بڑا لائف میں دیکھتے ہیں. کچھ لوگ ان کی فزیکلی ہینڈی کیپ ہوتی ہیں، بلائنڈ ہوتے ہیں، ڈیف ہوتے ہیں، ان کی لمبس نہیں ہوتے اور وہ اپنی لائف کو بھی گزار رہے ہوتے ہیں لیکن ہیوی ہارٹ کے ساتھ. ایسے لوگوں کو پھر فزیکل اسٹریسر بہت زیادہ تنگ کرتے ہیں. اگر کمیونٹی کا رول پازیٹیو ہو تو ڈیفینیٹلی اس اسٹریس میں کمی آ جاتی ہے. پھر سوشل اسٹریسر، جیسے غریب غریب تر اور امیر امیر تر. جب سوشل اسٹریسر جنم لیتا ہے تو لوگوں کے اندر انسیکیور فیلنگ آ جاتی ہے، سوشلائزیشن جو ہے منیمائزڈ ہو جاتی ہے. لوگ اپنا موقف بیان کرنے سے گریز کرتے ہیں، اپنی شیئرنگ سے گریز کرتے ہیں، کیونکہ وہ اپنے سماج کی جو پریشانی ہیں ان کو سمیٹ کے اپنے گھر سے آفس اور آفس سے گھر جاتے ہیں. تو سوشل اسٹریسر بھی اس میں سائیکو سوشل فیکٹرز بھی ہیں، سوشیو اکنامک فیکٹرز بھی ہیں. موسٹلی ہماری سوسائٹی میں آج کل سوشل اسٹریسر بہت زیادہ پھیلتا جا رہا ہے. اس کی وجہ ہے کہ ہمارے جو ملکی حالات ہیں، جو ہمارے اکنامک کرائسس چل رہے ہیں، ڈیفینیٹلی اس سے سوشل اسٹریسر بھی بڑھ رہے ہیں. اب آپ نے اپنے کنوینئنٹ ٹائم میں یہ دیکھنا ہے کہ پچھلے ایک ہفتے میں آپ نے کون سا اسٹریسر فیل کیا. کیا وہ سوشل اسٹریسر تھا، فیملی اسٹریسر تھا، ورک اسٹریسر تھا؟ جب آپ اس کو آئیڈینٹیفائی کر لیں گے اور اپنے اسٹریس کے ساتھ اس کو ریلیٹ کر لیں گے تو آپ بیٹر وے میں اسٹریس سے آنے کی کوشش کر سکیں گے. آپ بیٹر وے میں اپنے اسٹوڈنٹ کو سمجھ سکیں گے، آپ بیٹر وے میں اپنی فیملی لائف کو سمجھ سکیں گے، اور آپ اسٹریٹ اوے اس اسٹریسر کو کم سے کم کرنے کی کوشش کریں گے. جو بھی آپ کے بس میں ہوگا اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ آپ کی کوالٹی آف لائف جو ہے وہ بہتر ہوگی، آپ کی ورک ایفیکیسی بہتر ہوگی، آپ کا پڑھنے کا انداز، پڑھانے کا انداز بڑا ریلیکسنگ ہوگا، آپ کی باتوں میں ایک زیادہ تاثیر جنم لینا شروع کر دے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ سٹریس کے ساتھ ہماری باڈیلی چینجز کیا آتی ہیں، کیا سمٹمز آتے ہیں سٹریس کے ساتھ. سب سے پہلے آپ کی فیلنگز میں چینجز آتی ہیں. جب آپ سٹریس میں ہوتے ہیں آپ میں اضطرابی کیفیت آ جاتی ہے، فیلنگ اینشیس. اس کے بعد ہے فیلنگ، پھر فیلنگ اریٹیبل، چڑچڑا پن بہت آ جاتا ہے. جب آپ پریشانی میں ہو، آپ کی سوچیں اوور لیپ کر رہی ہوں، آپ پریشانی میں اپنا کوئی بھی مثبت قدم نہیں لے سکتے ہوں، تو وہاں پہ آپ فیلنگ اریٹیبل بھی ہوگا، انسیکیور فیلنگ بھی ہوگی، اور آپ میں اضطرابی کیفیت بھی رہے گی. اس کے بعد آپ دیکھیں آپ کی تھاٹس میں کیا چینج آتا ہے. تھاٹس میں آپ کی لو سیلف اسٹیم، دوسروں سے اپنے آپ کو کم تر جاننا. موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ سٹریس میں زیادہ شکار ہو جاتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ سارے پریشانیاں میرے ساتھ ہیں، سارے غم میرے پاس ہی ہیں، باقی لوگ دیکھیں کتنے خوش ہیں، باقی لوگ مجھ سے اچھے ہیں. تو وہ اپنی سیلف اسٹیم کو بڑا لو فیل کرنا شروع کر دیتے ہیں. اس سے وہ دنیا کے ساتھ مقابلہ کرنے میں ناکام رہتے ہیں، دنیا کے ساتھ بات چیت کرنے میں ناکام رہتے ہیں. وہ اپنی سیلف اسٹیم سے یہ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں مجھ میں کیا ایسی غلطی ہے یا کیا مجھ میں ایسی کمی ہے جس سے مجھے سارے مسائل کو فیس کرنا پڑتا ہے. پھر اس کے بعد ہے فیئر آف فیلئر. سٹریس میں یہ چیز بڑی عام دیکھی گئی ہے کہ جب انسان سٹریس میں ہوتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ کوئی ایسا نیا قدم میں اگر لوں گا تو کہیں میں ناکام نہ ہو جاؤں، کہیں یہی پریشانیاں دوبارہ مجھے سمیٹ نہ. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ وہ شخص بڑا اسٹیگننٹ ہو جاتا ہے، وہ چیلنج کو ایکسیپٹ نہیں کرتا، وہ وے فارورڈ نہیں کرتا. تو یہ بھی ایک بہت بڑا اس کا سمٹم ہے سٹریس کا، کہ فیئر آف فیلئر کی وجہ سے وہ اپنے آپ کو ایز اٹ از زندگی گزارنے کی کوشش کرتا ہے، کوئی نئی ایکٹیویٹی جنریٹ نہیں کر پاتا، کیونکہ اس کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ کوئی بھی ایسی چیز میں کروں گا تو میں ناکام نہ ہو جاؤں. پھر انیبلٹی آف کنسنٹریٹ، توجہ نہیں دے پاتا. موسٹلی دیکھا گیا ہے جب آپ سٹریس میں ہوتے ہیں تو آپ کنسنٹریٹ نہیں کر پاتے کسی ایک چیز کو، کیونکہ آپ کے ذہن میں کئی سوچیں ایک وقت میں چل رہی ہوتی ہیں جو آپ کا انرجی لیول لو کر دیتی ہے، جو آپ کو کوپنگ اسٹریٹجی آپ کو منیمل کر دیتی ہے. تو یہ بھی ایک بہت بڑا سمٹم ہے سٹریس کا. پھر ہے امبیرسنگ ایزیلی، بہت جلدی اپنے آپ کو امبیرس فیل کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو یہ کہتے ہیں کہ
شاید میرا تمسخر ہو رہا ہے، شاید لوگ جو ہیں مجھے فول بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، ہر چیز وہ اپنے اوپر لینا شروع کر رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ امبیرسنگ ایزیلی جو ہے موسٹلی جب انسان اسٹریس میں ہوتا ہے تو اس کو زیادہ فیل کرتا ہے۔ ورینگ اباؤٹ دا فیوچر، کیونکہ وہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ اسٹیگننٹ اس کی سوچ آ جاتی ہے کہ بس ایز اٹ از، جو میری زندگی گزری ہے یہی میری زندگی، میں کوئی نیا کام نہیں کر سکتا، میں کوئی نئے چیلنج کو قبول نہیں کر سکتا، میں کوئی نئی بات کو ایکسیپٹ نہیں کر سکتا، اس کو آگے لے کر نہیں چل سکتا۔ اس سے کیا ہوتا ہے، اس کا پھر ورینگ اباؤٹ دا فیوچر شروع ہو جاتا ہے، وہ اپنے مستقبل کے بارے میں سوچنا شروع کر دیتا ہے کہ ناکامیاں ہی میرا قدم ہے، ناکامی ہی میری منزل ہے اور میرا فیوچر کوئی نہیں۔ وہ پھر ماضی اور حال کو مکس کر کے اپنے حال کو بھی ڈسٹرب کرنا شروع کرتا ہے اور فیوچر کے بارے میں اس کی منفی سوچیں ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ پھر اس کے بعد ہے فورگیٹفلنس۔ اسٹریس میں موسٹلی لوگ بھولنا بھی شروع کر دیتے ہیں۔ کئی لوگوں کو دیکھا گیا ہے وہ کبھی سی ٹی اسکین کرواتے ہیں، کبھی ایم آر آئی کرواتے ہیں کہ کہیں ہمیں ٹیومر نہ ہو، کہیں ہمیں چوٹ نہ لگی ہو۔ بنیادی طور پہ اسٹریس جو ہوتا ہے، اسٹریس آپ کی جب کنسنٹریشن لوز ہوتی ہے تو آپ کا جو یاد کرنے کا جو ایک سسٹم ہے اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے وہ بھی افیکٹ ہوگا، کیونکہ آپ جب منفی سوچیں سوچ رہے ہوگے، آپ کسی چیز پر کنسنٹریٹ نہیں کر رہے ہوگے، آپ کو فیئر آف فیلئر ہوگا، آپ کی لو سیلف اسٹیم ہوگی، تو آپ کسی چیز کو یاد کرنے میں بھی آپ کو دشواری شروع ہو جائے گی، اور ڈیفینیٹلی اس کا بنیادی جو کاز ہوتی ہے وہ اسٹریس ہے۔ اس کے بعد ہے آپ کا بیہیویئر۔ کئی لوگ دیکھا گیا ہے کہ اسٹریس میں بہت زیادہ کھاتے ہیں، موسٹلی میلز، ان کو زیادہ بھوک لگتی ہے اسٹریس میں، اور وہ ان کی صحت کے لیے اچھا بھی نہیں ہوتا، اور کئی لوگ اپنی ایپیٹائٹ کو لوز کر لیتے ہیں۔ فیمیلز میں موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ اپنی ایپیٹائٹ کو لوز کر لیتے ہیں جب وہ اسٹریس میں۔ میلز کو دیکھا گیا وہ اسموکنگ زیادہ کرتے ہیں ہمارے ایشین کنٹریز میں، باہر کی کنٹریز میں تو فیمیلز بھی کافی اسموکنگ کرتی ہیں جب وہ اینشیس فیلنگ ہوتی ہیں، جب ان کو ایک اضطرابی کیفیت اور اسٹریس ان کے اوپر حاوی ہوتا ہے۔ پھر ہے ایکسیلریٹڈ اسپیچ، بے ہنگم اور تیز رفتار بولنا۔ یہ بھی ایک بڑا ہوتا ہے کہ کوئی اس میں ربط نہیں ہوتا، آپ اسٹریس میں آپ زیادہ بولنا شروع کرتے ہو، آپ کے اندر ایک خوف کی کیفیت طاری ہوتی ہے اور آپ کی وہ خوف آپ کی اسپیچ میں بھی نظر آتا ہے۔ پھر اس کے بعد ہے فزیولوجیکل چینجز، پرسپریشن، سویٹی ہینڈز، آپ کے ہاتھ جو ہیں ہتھیلی پسینہ آ جاتا ہے، پسینہ لوگوں سے زیادہ شروع ہو جاتا ہے۔ انکریز ہارٹ بیٹ، آپ کی دل کی دھڑکن بھی بہت زیادہ تیز دھڑکنا شروع ہو جاتی ہے۔ کئی لوگ تو کہتے ہیں کہ جی ہمیں انجائنا نہ ہو گیا ہو، کوئی ہارٹ کا پرابلم، لیکن اصل میں وہ اسٹریس میں ہوتے ہیں۔ جب اسٹریس میں ہوتے ہیں، اوور تھنکنگ کرتے ہیں، ڈیفینیٹلی ان کی ہارٹ بیٹ بھی تیز ہوگی، ان کو پسینہ بھی آئے گا اور وہ اپنے آپ کو بڑا خوف زدہ کیفیت میں فیل کرتے ہیں، ٹریمبلنگ۔ یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ جب آپ اسٹریس میں ہوتے ہیں تو آپ کانپنا بھی شروع کرتے ہیں، آپ کے ہاتھوں میں بھی لرزہ طاری ہوتا ہے۔ بنیادی طور پہ آپ کے اندر جب انسیکیورٹی آتی ہے، لیک آف کانفیڈنس آتا ہے، تو وہ اپنے ساتھ آپ کی فزیولوجیکل چینجز بھی لے کر، تو ٹریمبلنگ بھی ون آف دا سمٹمز ہیں اسٹریس کے۔ ڈرائینیس آف تھروٹ، حلق کا خشک ہونا، منہ کا خشک ہونا، یہ بھی اسٹریس کی بہت بڑی علامت ہے۔ آپ کو بھوک نہیں لگتی، جیسے لوزنگ ایپیٹائٹ ہے، آپ کو یہ فیل ہوتا ہے کہ میرا حلق خشک ہو رہا ہے، کیونکہ آپ کے جو کیمیکلز ہیں وہ اوور ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں، اوور ایکٹیویٹڈ ہوتے ہیں، اور آپ کو پتہ نہیں چل رہا ہوتا کہ کون سا سسٹم آپ کا نارمل ہے کون سا نہیں ہے، اور ڈیفینیٹلی آپ کا جو بلڈ فلو ہے وہ بھی اس سے افیکٹ ہو رہا ہوتا ہے اوور تھنکنگ کے ساتھ۔ ٹائرنگ ایزیلی، بہت جلدی تھکاوٹ محسوس کر لیتا ہے بندہ اسٹریس میں۔ کئی لوگ ڈر جاتے ہیں کہ کہیں ہم کو شوگر نہ ہو گئے ہو، کوئی شوگر چیک کروائیں اور اس طرح کی چیز۔ بنیادی طور پہ وہ اسٹریس اتنے لیول پہ ہوتا ہے کہ ان کے جسم میں جان نہیں رہتی، وہ کوئی موومنٹ نہیں کرتے، ان کا یہ ہوتا ہے کہ ایک جگہ پر بیٹھے رہیں اور وہ سوچیں ان پر بسیرا کر لیتی ہیں۔ وہ جو منفی اور پریشان کن سوچیں ہیں، وہ جو اسٹریس کا باعث بنتی ہیں، وہ اسی کے ارد گرد گھومتے ہیں، شروع کر دیتے ہیں۔ سلیپ پرابلمس، انسومنیا بہت زیادہ دیکھا گیا ہے۔ کچھ لوگ ٹینشن اسٹریس میں زیادہ سونے کی کوشش کرتے ہیں پر وہ ہیلدی سلیپ نہیں ہوتی، اس میں ان کو ڈریمز بھی آتی ہیں، ایک خوف بھی طاری ہوتا ہے، اور جب اٹھتے ہیں تو ایسا فیل ہوتا ہے کہ ان کی نیند
पूरी नहीं हुई। डायरिया, पेट भी ख़राब हो जाता है स्ट्रेस में। मोस्टली कहा जाता है कि अल्सर की 40 to 50% जो कॉज होती है वो स्ट्रेस होता है। जो इंसान बार बार किसी चीज़ का लेता है, छोटी सी चीज़ का भी स्ट्रेस ले लेता है, तो डेफिनेटली उसका स्टमक जो है वो भी अपसेट हो जाता है। बटरफ्लाइज इन स्टमक, आप खा भी लेते हो लेकिन आपके मैदे में आवाज़ें जो आती हैं वो आप फील करते हो कि यार मैंने अभी खाया भी है, लेकिन स्टिल अब एम्प्टी स्टमक की फीलिंग आपको आनी शुरू हो जाती है। हेडेक्स, सर का दर्द बड़ा कॉमन है स्ट्रेस में। कई दफ़ा सर के पिछले हिस्से पे, कई दफ़ा माथे पे, कई दफ़ा सेंटर ऑफ योर हेड, कई दफ़ा दाएं साइड पे, कई दफ़ा बाएं साइड पे। मिग्रेन का भी बड़ा दखल है स्ट्रेस के साथ। जो लोग ज़्यादा स्ट्रेसफुल इवेंट्स में रहते हैं उनको आधे सर का दर्द बहुत ज़्यादा कॉमन देखा गया है, लेकिन उसकी बुनियादी वजह है वो स्ट्रेस है जिसको वो कैरी कर रहे थे। इसके बाद है पेन इन नेक एंड शोल्डर्स। इंसान की गर्दन पे और उसके कंधों पे एक बोझल सी कैफियत तारी हो जाती है जब इंसान स्ट्रेस में होता है, ओवर थिंकिंग करता है, ओवर एंजाइटी ले लेता है, जब उसका अपनी मर्जी के मंशा के मुताबिक काम वो नहीं कर पाता और स्ट्रेस को वो कैरी करता है, स्ट्रेस बैग को वो कैरी करता है, तो डेफिनेटली उसकी गर्दन में खिंचाव, उसके कंधों में खिंचाव वो मोस्टली फील करता है। अब आपने ये देखना है कि पहले तो आपने स्ट्रेस की डेफिनेशन पढ़ ली कि एक पॉजिटिव स्ट्रेस है, एक न्यूट्रल स्ट्रेस है और एक बैड स्ट्रेस है। फिर आपने देखा कि कौन से स्ट्रेसर्स हैं जिनकी वजह से इंसान स्ट्रेस को फेस करता है। फिर आपने देखा बॉडीली चेंजेस, इंसान क्या क्या चेंजेस आती हैं उसकी बॉडी में, उसकी सोचों में, उसकी फीलिंग्स में, उसकी फिजियोलॉजी में। पिछले 1-1.5 हफ्ते को आपने अपने टाइम पे ज़रूर एक्सप्लोर करना है कि वो सोचें जो थी उन्होंने आपकी बॉडीली क्या चेंजेस लाई। क्या आप लो सेल्फ एस्टीम में चले गए, क्या फीलिंग एंशियस हो गए, क्या आपने ज़्यादा खाया, क्या आपको पसीना ज़्यादा आता, क्या आपकी दिल की धड़कन तेज़ हो जाती थी। जब ये आप महसूस करेंगे, इस एक्सरसाइज को करेंगे, तो डेफिनेटली आपको फील होगा कि मैंने उस स्ट्रेस को देखना है और उसको कम से कम तर करना है ताकि मेरी बॉडीली चेंजेस नेगेटिव ना हो, मैं एक अच्छा सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकूँ। तो ये एक सेल्फ आपका एनालिसिस होगा स्ट्रेस के हवाले से। पहले स्ट्रेस को एक्सप्लोर करें, फिर स्ट्रेसर को एक्सप्लोर करें, फिर अपनी बॉडीली चेंजेस को एक्सप्लोर करें। अब हमने स्ट्रेस की बात की, अब हमने देखना है कि स्ट्रेस से निकलने के लिए क्या क्या हैबिट्स हैं जो हमें अपनानी चाहिए। उस कंसेप्ट को हमने वेलनेस का नाम दिया। स्ट्रेस रिलेटेड टू वेलनेस इन 2 ways. On one hand, constructive adaptive stress habits will enhance wellness. जितना आपकी एडेप्टिव स्ट्रेस हैबिट्स होंगी आप वेलनेस की तरफ जाएंगे और स्ट्रेस से बाहर निकलने की कोशिश करेंगे, इंक्लूडिंग पीक परफॉर्मेंस अंडर प्रेशर। मोस्टली देखा गया है सोसाइटीज डेवलपिंग कंट्रीज में कि हम 2 कंसेप्ट हमारे जहन में चल रहे होते हैं, नाकामी और कामयाबी। नाकामी हम समझते हैं कि कोई स्टूडेंट फेल हो गया तो हम कहते हैं ये नाकाम है। अगर कोई कामयाब हो गया, उसने कोई ऑफिस अचीव कर लिया, कोई चैलेंज अचीव कर लिया, कोई ओहदा अचीव कर लिया। लेकिन असल कामयाबी क्या है? असल कामयाबी है पीक परफॉर्मेंस अंडर प्रेशर। जैसे एक बड़ी मशहूर कोटेशन है और अच्छी है, मैं इसको हमेशा कैरी करता हूँ अपनी लाइफ में, यू डोंट फेल अंटिल यू स्टॉप ट्राइंग। असल में जो परसिस्टेंस है, जो कंसिस्टेंस है, यही हमारी कामयाबी है। आपने देखा होगा कई लोग होते हैं जो अचीवर्स होते हैं, अगर आप उनका ऑटोबायोग्राफी पढ़ें, आप उनसे उनका इंटरव्यू सुनें, तो वो ज़िंदगी में उनको नाकामियाँ बहुत ज़्यादा फेस करनी पड़ती है, लेकिन वो हिम्मत नहीं हारते, वो परसिस्टेंस में रहते हैं, कंसिस्टेंस में रहते हैं और अपने गोल्स को अचीव करते हैं। तो ये जो फेलियर का कंसेप्ट है हमारी डेवलपिंग कंट्रीज़ में, हमने इसको बदलना होगा, अपने अंदर भी चेंज लानी होगी, अपने स्टूडेंट्स में भी लानी होगी। हम ग्रेड की बात करते हैं कि जी उसके 3.5 ग्रेड आ गया, 4 ग्रेड्स आ गए, उसके कम आ गए, लेकिन असल चीज़ है परसिस्टेंट रहना, अपनी उस सिचुएशन से बाहर निकलने की कोशिश करना। वो जो कोशिश है वही हमारी पीक परफॉर्मेंस है। चाहे वो कोशिश हम कम कर सकते हो, ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन वो जो पीक परफॉर्मेंस अंडर प्रेशर है वही एप्रिशिएबल होती है, वही हमें स्ट्रेस से बाहर निकालती है। On the other, living a wellness lifestyle will help prevent distress. अगर हमारा लाइफस्टाइल वेलनेस का होगा तो हम डेफिनेटली
डिस्ट्रेस से बच सकें। अब हम देखते हैं कि वेलनेस हैबिट्स कौन सी हैं जो हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बननी चाहिए। वेलनेस इज अटेन्ड थ्रू पॉजिटिव हैबिट्स इन फॉलोइंग एरियाज। एनवायरमेंटल की हमने बात पहले की थी, एनवायरमेंटल हैबिट्स। एनवायरमेंटल हैबिट्स में आपकी फिजिकल हैबिट्स हैं, सोशल हैबिट्स हैं और साइकोलॉजिकल हैबिट्स हैं। मोस्टली हमारे इंस्टीट्यूशन में जब हम अपने स्टाफ रूम में इधर उधर बैठते हैं तो कोशिश ये करनी चाहिए कि हम पॉजिटिव डिस्कशंस करें, हेल्दी डिस्कशंस करें। ऐसे शख्स की डिस्कशन ना करें जो हम में मौजूद ना हो, क्योंकि जितना हम अपना एनवायरनमेंट को पॉजिटिव रखेंगे, अपनी कम्युनिकेशन को पॉजिटिव रखेंगे, पॉजिटिव इमोशंस होंगे लोगों के बारे में, उतना हम अपनी एनर्जी को भी रिस्टोर करें, अपनी एनवायरनमेंट को भी बेहतर करें। फिर अपने जो ऑफिसेज हैं वहाँ पे आप कोई उसको मोटिवेशन के कोई उस पर स्लोगन्स लगाएं, कोई अच्छी सीनरी लगाएं, कोई अच्छी कोटेशंस लगाएं, ताकि जो आपका एनवायरनमेंट है वो बड़ा बेहतर से बेहतर और खूबसूरत और पुरसकून नज़र आना चाहिए। देखा गया कि कहते हैं जी फ्रां कॉलेज बड़ा है, उसका सब्जा बड़ा है, उसका ग्राउंड बहुत अच्छा है। तो डेफिनेटली एनवायरमेंटल हैबिट्स में ये सब चीज़ें भी आती हैं, हमें भी अपना इस पे एफर्ट्स पुट इन करनी चाहिए। और जैसे मैं अपने स्टूडेंट्स को कहता हूँ कि अपने क्लासरूम में अपनी अच्छी कोटेशंस लगाएं, इसको बनाएं, ये हमारा घर है, इसको ओन करें। जितना सेंस ऑफ ऑनरशिप होगी उतना हमारी एनवायरमेंटल हैबिट्स जो हैं वो बेहतर से बेहतर करें। उसके बाद है इंटेलेक्चुअल हैबिट्स। इंटेलेक्चुअल हैबिट्स में आपकी बुक रीडिंग आ जाती है, आपकी नॉलेज शेयरिंग आ जाती है, आपकी डिस्कशन आ जाती है। तो हम घर में हों, अपने बच्चों के साथ हों, फैमिली में हों, टीचर्स के साथ हों, कॉलेज में हों, स्टूडेंट्स के साथ, तो हमने इंटेलेक्चुअल हैबिट्स को प्रमोट करना है। जैसे मैं अपने स्टूडेंट्स को कहता हूँ कोई अच्छा आर्टिकल पढ़ के, कोई अच्छी बात सीखें, कोई शेयर करें, आपस में अपने स्टूडेंट्स के साथ शेयर करें, क्योंकि शेयरिंग जो होती है वो हमेशा नॉलेज को इन्हेंस करती है। जब हम अपने स्टाफ रूम में बैठेंगे तो डेफिनेटली कुछ टाइम हमने इंटेलेक्चुअल हैबिट्स को देना चाहिए, कुछ इंटेलेक्चुअल डायलॉग्स होने चाहिए जिससे हमारी जो पर्सनल ग्रूमिंग हो, पर्सनल ग्रोथ हो, क्योंकि जितना हमारी पर्सनल ग्रोथ होगी हम अच्छे टीचर साबित होंगे, हम लोगों को ज़्यादा डिलीवरेंस की तरफ आएंगे। इसके बाद है इमोशनल हैबिट्स। इस पे दुनिया में बड़ा काम हो रहा है। एक कंसेप्ट है मेंटल टफनेस का जो आजकल बहुत ज़्यादा प्रमोट हो रहा है। उसमें 4 C's आते हैं: इमोशंस, कंट्रोल योर इमोशंस, चैलेंज, कॉन्फिडेंस एंड कमिटमेंट टू द कॉज। इमोशंस जो होते हैं हमेशा इंसान को कोशिश करनी चाहिए कि पॉजिटिव इमोशंस, क्योंकि पॉजिटिव इमोशन जो होते हैं इंसान को स्ट्रेस से दूर भगाते हैं, इंसान के अंदर कॉन्फिडेंस आता है, शेयरिंग की आदत पड़ती है, डिलीवरेंस का उसको पता चलता है, सोलिडेरिटी विद कंपेनियंस होता है। तो इमोशनल हैबिट जितनी हमारी पॉजिटिव होंगी घर के अंदर, कॉलेज के अंदर, इंस्टीट्यूशंस में, स्टूडेंट्स के साथ, उतना हमारी तरफ से पॉजिटिव एनर्जी दूसरे को मिल रही होगी। जब पॉजिटिव एनर्जी मिलती है डेफिनेटली दूसरा भी उसको पिक करता है, उसका ऑरा भी पॉजिटिव होता है। अगर आपका जो ऑरा है, आपकी जो एनर्जी है वो पॉजिटिव दूसरे को जा रही है। फिर है स्पिरिचुअल हैबिट्स। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, पर्पस ऑफ लाइफ। मोस्टली देखा गया कि हमारे यहाँ जॉब सिचुएशंस में बाजी ठीक है, नौकरी चल रही है, बस काम हो रहा है। जिंदगी में वो शख्स ज़्यादा पुरसकून होते हैं जिनकी लाइफ में कोई पर्पस होता है, उनके काम में कोई पर्पस होता है, उनकी फैमिली लाइफ में कोई पर्पस होता है। वो लोगों को कुछ डिलीवरेंस की तरफ लाना चाहते हैं, खुद भी डिलीवर करना चाहते हैं। अगर आप 100% नहीं, अगर 30% भी आप इस कंसेप्ट में कामयाब हो जाएं तो आपकी ज़िंदगी बड़ी पुरसकून होना शुरू हो जाती है और आप बहुत जल्दी, बहुत अरसे के लिए स्ट्रेस से पाक रहते हैं, स्ट्रेस से दूर रहते हैं। फिजिकल हैबिट्स, इसमें 3 चीज़ें आती हैं: इंसान की नींद, इंसान की खुराक और इंसान की वर्जिश। 8 से 10 घंटे की नींद और प्रॉपर नींद आनी चाहिए आपको। अपना जो स्लीपिंग टाइमिंग है उसको बड़ा सेट करने की ज़रूरत है। उसके बाद है फिर आपकी डाइट, सुबह का नाश्ता, बड़ा आपका एनर्जेटिक ब्रेकफास्ट होना चाहिए। उसके बाद आपका लंच और उसके बाद आपका डिनर। जितना आप अपनी फिजिकल हैबिट्स पे फोकस करेंगे उतना आप स्ट्रेस मैनेजमेंट में कामयाब बहुत जल्द हो सकते हैं। सोशल हैबिट्स, जैसे मैंने पहले बात की, पॉजिटिव सोशलाइजेशन, क्रिएटिव सोशलाइजेशन, चाहे वो अपने कोलीग्स के साथ स्टाफ रूम में बैठे, चाहे आप क्लासरूम में हो, चाहे आप अपने घर में हो। जितनी पॉजिटिव सोशलाइजेशन होगी, आप एनर्जी ले भी रहे हैं और एनर्जी
देंगे भी लोग। और स्टूडेंट्स के हवाले से सोशल हैबिट्स बड़ा मीनिंगफुल होती है, आपको टास्क दें, डिस्कशंस करें, पॉजिटिविटी लेकर आएँ, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग पे बात करें, नॉलेज शेयरिंग पे बात करें, विल पावर के पर बात करें। जितनी हमारी सोशल हैबिट्स बेहतर होंगी उतना हम बहुत आसानी के साथ स्ट्रेस से दूर रहेंगे, बहुत इजीली अपनी लाइफ को एंजॉय करेंगे। क्योंकि जो सेंस ऑफ ऑनरशिप होती है वो उस वक्त आती है जब आपकी सोशल हैबिट्स पॉजिटिव हो, जब आपकी इमोशनल हैबिट्स पॉजिटिव हो। उसके बाद है टाइम मैनेजमेंट, टाइम हैबिट्स। हर चीज़ का एक टाइम जोन में रखें, टाइम लाइन बनाएं अपनी। रात को सोने से पहले कुछ 3 से 4 चीज़ें लिख लें कल जो मैंने करनी है, और कोशिश करें कि उसी टाइम जोन में उस चीज़ को आप करें और उस चीज़ की खुशी महसूस करें अपने कि आपने टाइम मैनेजमेंट की, आपकी टाइम हैबिट्स अच्छी है। अब आपने इसी चीज़ को अपने कन्वीनियंट टाइम पे करना है। पहले आपने स्ट्रेस को देखा, फिर स्ट्रेसर देखे जो स्ट्रेस को प्रमोट करते हैं, फिर आपने अपनी बॉडी चेंजेस को देखा पिछले 1-1.5 हफ्ते में, और फिर अब आपने ये देखना है कि मैंने कौन सी वेलनेस हैबिट्स को इम्प्रूव किया, बेहतर किया, फॉलो किया, जिससे मेरा स्ट्रेस जो है मिनिमल लेवल तक आ गया, जिससे मेरा स्ट्रेस बहुत कम से कम तक हो और मैंने अपनी ज़िंदगी को भरपूर तरीके से एंजॉय करना शुरू कर दिया। अब हम देखते हैं टिप्स फॉर स्ट्रेस मैनेजमेंट। हमने पहले देखा स्ट्रेस, स्ट्रेसर, फिर हमारी बॉडीली चेंजेस, फिजियोलॉजिकल चेंजेस, हमारी थॉट में चेंजेस, फीलिंग में चेंजेस, और अब हम देखते हैं क्या टिप्स हैं जो हमें स्ट्रेस जिससे स्ट्रेस से बच सकते। सबसे पहली आइडेंटिफाई योर स्ट्रेस। ये जैसे मैंने पहले कहा, जब कभी आप किसी स्ट्रेस को फेस कर रहे हो, आप देखें ये स्ट्रेस की सोर्स क्या है। क्या वो केमिकल स्ट्रेसर है, क्या वर्क स्ट्रेसर है, फैमिली स्ट्रेसर है, डिजीज स्ट्रेसर है, फोबिक स्ट्रेसर है। जब आप किसी स्ट्रेसर को आइडेंटिफाई कर लेंगे तो आप उसको एक अपना जो मैनेजमेंट प्लान उसको बनाने में आपको आसानी हो, उस स्ट्रेस से निकलने में आपको आसानी हो। उसके बाद है ऑर्गेनाइज योर डेली एक्टिविटीज यूजिंग प्लानर और थिंग्स टू डू। जैसा कि मैंने पहले कहा कि रात को सोने से पहले बेड साइड पे आप थिंग्स टू डू पैड ज़रूर रखें। 3 से 4 चीज़ें रात को लिख लें जो अगले दिन आपने करनी है, और यही चीज़ आप अपने स्टूडेंट्स को भी कहें, क्योंकि स्टूडेंट जब आता है प्री ऑक्यूपेशन थॉट्स के साथ, क्योंकि उसकी एक्टिविटीज़ ज़्यादा होती हैं, उसकी असाइनमेंट ज़्यादा होती हैं, उसके घर के काम ज़्यादा होते हैं। अगर आप खुद भी इस पर अमल करें और अपने स्टूडेंट्स को और अपने कोलीग्स को, अपनी फैमिली में इस चीज़ को प्रमोट करें, तो चीज़ें हैंडल करना आसान हो जाता है, इंसान गुस्से में नहीं आता। उसके बाद है गिव इक्वल इम्पोर्टेंस टू योर वीकनेस एंड स्ट्रेंथ्स। मोस्टली देखा गया कि हम लोग सिर्फ अपनी खूबियों को डिस्कस करते हैं, अपने अंदर सोचते हैं उनके बारे में, अपनी वीकनेसेस को दबाए रखते हैं, उन पर अमल करने की कोशिश नहीं करते, उनको कम करने की कोशिश नहीं करते। लेकिन हम अपनी वीकनेस को भी जो है ज़रूर एक्सप्लोर करें, उनको भी ज़रूर देखें, ताकि अगर आपकी वीकनेस आप एक्सप्लोर कर लेती हैं, आइडेंटिफाई कर लेती हैं, वही वीकनेस आपकी स्ट्रेंथ बन जाती है। मोस्टली देखा गया जी स्टूडेंट्स कहते हैं हम स्टेज पे आके बोल नहीं सकते, प्रेजेंटेशन नहीं दे सकते। अगर आप उनको ग्रुप की शक्ल में स्टेज की तरफ लेकर जाए और बारी बारी सारे स्टूडेंट बोले और वो स्टूडेंट भी फेस करे क्लास को, जो स्टूडेंट कहता है कि जी मैं कॉन्फिडेंस से बात नहीं कर सकता, जब इनडायरेक्ट मेथड से आप उसको स्टेज की तरफ लेकर आए तो वही उसकी वीकनेस जो है वो उसकी स्ट्रेंथ बन जाएगी, वो कॉन्फिडेंस एनहांस कर लेगा, वो आइस को ब्रेक कर देगा। तो डेफिनेटली अपनी वीकनेस को भी एक्सप्लोर, हम सब में वीकनेस होती है, कोशिश ये करनी चाहिए कि वीकनेस को एक्सप्लोर करें अपने तौर पे और उसको कम करके उसको अपनी स्ट्रेंथ बनाएं, क्योंकि जितना हम एक्सप्लोर करेंगे, आइडेंटिफाई करेंगे, उतना वो वीकनेस नहीं रहेगी, बल्कि वो सब्स्टिट्यूट हो जाएगी हमारी स्ट्रेंथ के साथ। नेवर लिव इन आइडियल स्टेट, नो वन इज परफेक्ट। आइडियलिज्म जो चीज़ है वो कोई चीज़, हमने देखा है कि लाइफ में बड़े अप्स एंड डाउन्स आते हैं, बड़ी सिचुएशनल हैंडलिंग करनी पड़ती है हमें, क्योंकि वी आर नॉट परफेक्ट। हम हर चीज़ अपनी मंशा, अपनी खुशी के तहत नहीं कर सकते, इसलिए हमने आइडियल स्टेट में नहीं रहना, बल्कि हमने अप्स एंड डाउन्स के साथ रहना और इन अप्स एंड डाउन्स को हमने एक्सेप्ट करना है।
جیسے کہ میں نے پہلے بھی ایک ورڈ یوز کیا تھا، پیک پرفارمنس انڈر پریشر. اور انڈر پریشر کا مطلب یہ ہے کہ پیک پرفارمنس کہ اگر آپ ناکام ہو یا کامیاب ہو، ہمیں یہ چیز نہیں سوچنی، ہم نے یہ سوچنا ہے کہ ہم کنسسٹنٹ رہیں اور پرسسٹنٹ رہیں، لگے رہیں، ہمت بڑھاتے رہیں، اپنی آگے قدم بڑھاتے رہیں. اگر یہ سوچ ہوگی تو ہم کبھی بھی آئیڈیلزم میں نہیں رہیں گے، ہم اپنی ایفس اینڈ بٹس کے ساتھ بھی اپنی زندگی کو کامیاب کرنے کی کوشش کریں گے، بلکہ ہم پریزنٹ میں رہیں گے، اور جب پریزنٹ میں رہیں گے تو ہمارا فیوچر اس سے بھی اچھا ہوگا. اس کے بعد ہے ڈو ناٹ کیری یور اسٹریس بیگ along. ہوتا کیا ہے، ہم گھر سے اسٹریس کے ساتھ دفتر آ رہے ہوتے ہیں، دفتر کا اسٹریس لے کے ہم گھر جا رہے ہوتے ہیں. تو یہ چیز بڑی ضروری ہے کہ جب آپ دفتر سے گھر جائیں تو کوئی اسٹریس کیری نہ کریں، اور جب گھر سے دفتر آئیں تو کوئی اسٹریس کیری نہ کریں. اتنے فوکسڈ ہو جائیں کہ آپ اس کام کو اس وقت توجہ دیں جس وقت وہ کام آپ کر رہے ہیں. اگر پری آکوپائڈ تھاٹس ہوں گی تو آپ اسٹریس بیگ کو اپنے بڑھا رہے ہیں، اس کو پوری طرح فل اپ کر رہے ہیں، جو کہ آپ کی ذہنی اور جسمانی صحت کے لیے بہت نقصان دہ ہے. ڈو ناٹ لیٹ یور ورک سیلف مکسڈ اپ ود یور پرسنل سیلف. دو قسم کے سیلف ہوتے ہیں، ایک ورک سیلف اور پرسنل سیلف. اپنے پرسنل سیلف کو بھی جیسے آپ گھر میں آ جائیں انجوائے کریں، ویکینڈس کو انجوائے کریں، سیٹرڈیز کو اپنے پرانے دوستوں سے رابطہ کریں، فون ان سے ٹاک کریں. اس سے کیا ہوگا، آپ کا پرسنل سیلف جو ہے وہ اسٹرینتھنڈ ہوگا. اور جب ورک سیلف میں آپ انسٹیٹیوشنز میں جائیں، اپنے کام پر جائیں، تو اس وقت آپ نے جو آپ کی پرائرٹیز ہیں کام کی ان کو پورا کریں اور ان کاموں کو انجوائے کریں، ان کو مکس اپ نہ کریں اپنے پرسنل سیلف کے ساتھ. اس کے بعد ہے آلویز گیو انکریجنگ سیلف سجیشنز. یہ سیلف سجیشن کا جو کنسیپٹ ہے انسان کے لیے بہت زیادہ نیرو انرجائزر ہے، انسان کو کام کی طرف لے کر جاتا ہے، انسان کو انرجی کی طرف لے کے جاتا ہے. جیسے اسکائی از دی لمٹ، آئی کین ڈو اٹ. جیسے میں نے پہلے کوٹیشن بڑی اچھی کوٹ کی، یو ڈونٹ فیل انٹل یو اسٹاپ ٹرائنگ. پھر ایک بڑی اچھی ہے، مدر ٹریسا کی بڑی اچھی کوٹیشن ہے کہ کائنڈ ورڈز آر شارٹ بٹ دیئر ایکوز آر اینڈ لیس. کائنڈ ورڈز کی طرف آئیں، اپنے کمیونیکیشن سٹائل کی طرف آئیں. یہ دیکھیں کہ آپ کا جو سٹائل ہے وہ کہیں اگریسو تو نہیں ہے، کہیں آپ کے سٹائل میں کوئی اگریشن تو نہیں ہے، کہ آپ کسی کے ساتھ مس بہیو تو نہیں کر رہے. اور یہی چیز آپ نے اپنے اسٹوڈنٹس میں ڈال کہ انکریجنگ سیلف سجیشنز کو پروموٹ کریں. جب سیلف سجیشنز جو ہوتی ہیں آپ کے کانشیس لیول پہ جب آتی ہیں تو آپ الٹیمیٹلی ان پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. پھر اس کے بعد ہے ریکال یور ہول ڈے ایکٹیویٹیز ان ایوننگ اینڈ ہاؤ یو ٹیکل دا تھنگس. نیور یوز ورڈ اف، ٹرائی ٹو پلان پازیٹیو اسٹینس ان فیوچر. ہمیں اگر زندگی کو خوشگوار گزارنا ہے تو ہم نے ifs اینڈ بٹس سے نکلنا ہوگا، کیونکہ جو if ہوتا ہے اگر یہ انسان کو ماضی کی طرف لے جاتا ہے، کیونکہ ہم نے حال میں رہنے کی کوشش کرنی ہے تاکہ ہمارا فیوچر اور برائٹ ہو. اگر ہم ifs اینڈ بٹس میں زندگی گزاریں گے تو وہ چیز آپ کو پیچھے کو دھکیلے گی، آپ کے قدم کو آگے نہیں بڑھائے گی بلکہ آپ کا قدم پیچھے کی طرف جائے گا. نیور لیو ان پاسٹ، لیو ان پریزنٹ. It will reflect your future. Living in past will make you lethargic and pessimistic. دیکھا گیا جو ماضی میں رہتے ہیں، ماضی کی سوچوں میں گم رہتے ہیں، وہ بڑے سست رہتے ہیں، بڑے تنگ نظری کے ساتھ رہتے ہیں. وہ بڑا ایک کہہ لیں کہ بڑا ہوپلیسنس ان کی زندگی میں زیادہ اوور لوڈڈ ہوتی ہے، اور وہ اپنے آپ کو بڑا ناکام شخص تصور کرنا شروع کرتے ہیں. تو ہمیشہ زندگی میں اگر ہم نے اسٹریس فری رہنا ہے تو ہم نے اپنے آج میں رہنا ہے، اپنے آج کو اچھا کرنے کی کوشش کریں، اپنے آج میں ڈیلیورنس دینی ہے، اپنی سوشل ہیبٹس کو، انٹلیکچوئل ہیبٹس کو بہتر کرنا ہے، شیئرنگ کی عادت ڈالنی ہے، بلکہ پازیٹیو شیئرنگ کی عادت ڈالنی ہے. اس کا فائدہ یہ ہے کہ اٹ ول ریفلیکٹ یور فیوچر. آپ کا مستقبل آپ کے حال سے بھی بہت بہتر ہو جائے گا. آپ کے اندر آپٹیمزم آئے گی، آپ کے اندر انرجی آئے گی، آپ کے اندر طاقت آئے گی، موٹیویشن آئے گی، خود اعتمادی آئے گی. انجوائے یور ایچ ایکٹیویٹی ایون یو ڈرنک گلاس آف واٹر. اپنی ہر ایکٹیویٹی کو انجوائے کریں، چاہے آپ گھر میں ہوں، اپنے آفس میں ہوں، اپنے اسٹاف روم میں ہوں. اپنی چائے کا جو ٹی بریک ہوتی ہے اسٹاف کی آپس میں، اس چیز کو بھی انجوائے کرنا شروع کر دیں. اس میں بھی کوئی ڈسکشنز کا پہلو لے کر آئیں، اس میں بھی کوئی ایکٹیویٹی کا پہلو لے کر آئیں، اس میں بھی سکون کا پہلو لے کر آئیں.
اور اس سے کیا ہوگا، وہ جو آپ چائے کا کپ پی رہے ہوں گے اس میں بھی آپ کو لذت بھی آئے گی اور آپ کو انرجی بھی ملے گی. آپ جب انرجیٹک آپ کی ڈائلاگز چل رہے ہوں گے اسٹاف میں، آپ جب شیئرنگ آف نالج کی بات کر رہے ہوں گے، جب آپ اسٹوڈنٹس کے ساتھ بھی شیئرنگ آف نالج کی بات کر رہے ہوں گے، پازیٹیوٹی کی بات کر رہے ہوں گے، تو ڈیفینیٹلی جو اسٹریس نام کی چیز ہے وہ آپ کے قریب نہیں آئے گی. نیور ورک اور لیو ان پینک. جو پینک سچویشن ہوتی ہے یہ انسان کو بہت زیادہ مایوسی کی طرف لے جاتی ہے، کیونکہ پینک انسان جو ہوتا ہے وہ کوئی کام بھی پوری دل جمی کے ساتھ نہیں کر سکتا اور اس کے موسٹلی کام انفینشڈ رہتے ہیں. تو نیور ورک اور لیو ان پینک. بڑے سکون سے، جیسے میں نے کہا کہ کوئی ایک کام کرے تو اس پر فوکسڈ رہے. پیک پرفارمنس انڈر پریشر، اس میں ناکامی کامیابی، کتنا کام کیا کتنا نہیں ہوا، کس حد تک کیا کس حد تک نہیں ہوا، اس پر نہ جائیں. اگر آپ وہ کام کر رہے ہیں تو اس کام کی نوعیت کو اگر آپ پوری طرح کوشش کریں کہ اس کام کو امپلیمنٹ کرنے کی، اب اس کیفیت کو انجوائے کریں، نہ کہ پینک میں آ جائیں کہ اگر یہ نہ ہوگا وہ نہ ہوگا. جتنا آپ اپنی سوچ کو ڈائیورٹ کریں گے اتنا پینک سچویشن کی طرف آپ زیادہ جلدی جائیں گے. پھر اس کے بعد ڈو ون تھنگ ایٹ اے ٹائم. ایک ٹائم پہ ایک چیز کریں. دنیا میں کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو 6 چیزیں ایک ٹائم پہ کر سکتا ہے. اگر وہ کر سکتا ہے تو وہ کسی ایک پر فوکس نہیں کر سکتا. جب آپ کلاس میں ہو تو آپ کلاس روم ایٹماسفیئر میں ڈیلیورنس کی طرف آئیں، شیئرنگ کی طرف آئیں اور اسٹوڈنٹس کی انوالومنٹ کی طرف آئیں، ان کو ایکٹیویٹی بیسڈ کریں. اس ٹائم پہ آپ صرف اپنی کلاس روم ایٹماسفیئر کو، انوائرمنٹ کو انجوائے کریں. جب آپ اسٹاف روم میں بیٹھیں تو اپنی ڈسکشنز کو انجوائے کریں. ایک وقت پر ایک چیز کرنے کی کوشش کریں. اس سے آپ کے ذہن کو بھی اسٹرینتھننگ ملے گی، اسٹرینتھ ملے گی، موٹیویشن ملے گی، کانفیڈنس ملے گا اور آپ فوکسڈ رہیں گے جو کام آپ کر رہے ہیں اس وقت. اس کے بعد ہے بی اے پرابلم سالور انسٹیڈ آف پرابلم ٹیلر. موسٹلی دیکھا گیا ہمارے پاکستان میں ہر بندہ گلے شکوے چاہے وہ سرکاری سطح پر ہو، پرائیویٹ سطح پہ ہو، گھر کی سطح پہ ہو، رشتہ داروں کی سطح پہ ہو. ہم نے وہ جو زندگی گزارنی ہے اپنی، وہ ہم نے پرابلم ٹیلنگ کی بجائے پرابلم سالونگ ایٹیچیوڈ رکھنا. چیزوں کو آپشنز کی طرف لے کر جائیں. اگر اے سچویشن ناکام ہوئی ہے تو بی سچویشنز کی طرف آئیں، اگر بی ناکام ہوئی ہے تو سی سچویشن کی طرف آئیں. جتنا ہم پرابلم سالونگ ایٹیچیوڈ ہوگا ہمارا، اتنا ہم وی فیلنگ کے ساتھ رہیں گے، اتنا ہم لوگوں کا زیادہ بھلا کر سکیں گے، اتنا ہم سٹریس سے دور رہیں گے. کیونکہ جو لوگ پرابلم سالونگ ایٹیچیوڈ کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں وہ سٹریس کو بہت احسن طریقے سے مینیج کر لیتے ہیں. جب وہ سٹریس کو مینیج کر لیتے ہیں تو ڈیفینیٹلی ان کا پرابلم ٹیلنگ ایٹیچیوڈ ہے وہ بھی منیمائز ہو جاتا ہے. اس کے بعد لیو ان وی فیلنگ انسٹیڈ آف آئی. سولیڈیرٹی ود کمپینینز. یہ بڑی ضروری چیز ہے. ٹیم ورک، اس پہ دنیا میں بڑا کام ہو رہا ہے. ٹیم ورک، ڈیلیگیشن آف پاور. ہر چیز ایک شخص نہیں کر سکتا، ہر شخص کچھ نہ کچھ اپنا حصہ بانٹ سکتا. اور یہ جو وی فیلنگ ہوتی ہے یہ اداروں کو، یہ نیشنز کو فرش سے عرش پر لے جاتی ہے. اس کے بعد ہے آلویز پریپیئر یورسیلف بیفور گوئنگ ٹو ورک. یو کین انجوائے یور ورک تھرو کمپٹنسی، ہارڈ ورک اینڈ گڈ انٹینشن. صرف خالی محنت انسان کی کامیابی کا باعث نہیں بنتی. محنت کے ساتھ آپ کی اچھی نیت اور اس سے زیادہ کمپٹنسی. جتنی کمپٹنسی ہوگی، پروفیشنل ایٹیٹیوڈ ہوگا، پروفیشنل سکلز ہوں گی، اور ساتھ اگر آپ محنت کا بھی آپ کی نیت ہے، اور سب سے بڑھ کر اگر آپ کی نیت اچھی ہے کہ میں نے لوگوں کا بھلا کرنا ہے، لوگوں کی شیئرنگ کرنی ہے، لوگوں کو ڈھارس دینی ہے، لوگوں کو ہمت دینی ہے، لوگوں کو اعتماد دینا ہے، اپنے اسٹوڈنٹس کو گائیڈ کرنا ہے، ان کو اچھا انسان بنانا ہے، چاہے آپ اس میں 30% کامیاب ہو جائیں، 40% کامیاب ہو جائیں. لیکن اگر آپ کی یہ نیت ہوگی تو ڈیفینیٹلی آپ کے کام میں بھی آپ کو فیل نہیں ہوگا، آپ سٹیمنا لوز نہیں کریں گے اور آپ وی فیلنگ کے ساتھ چیزوں کو پروموٹ بھی کریں گے اور ان کو اختتام ہوتا ہوا بھی دیکھیں گے. ایکسپلور یور سیلف. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ویکینڈ بیسس پہ شام کو، ہفتے کو، مغرب کے بعد آپ دیکھیں کہ پورا ہفتہ آپ نے کیسے گزارا. سوچیں اس بارے میں کون سے کام آپ نے پازیٹیو کیے، کون سے نیگیٹو کیے. کبھی کسی کی آپ نے دل آزاری تو نہیں کی، کسی کی کریکٹر اسیسینیشن تو نہیں کی، کسی کو آپ نے لیٹ ڈاؤن تو نہیں کیا. اگر کیا بھی ہے تو آپ اس چیز کو
अपना एक्सप्लोर करें और कोशिश करें कि नेक्स्ट टाइम आपका बिहेवियर उससे बेहतर हो। लोग आपके पास बैठना पसंद करें, आप लोगों के पास बैठना पसंद करें। आपकी शेयरिंग में पॉजिटिविटी होनी चाहिए। जितना इंसान पॉजिटिविटी होगी उसके एटीट्यूड में, उतना वो स्ट्रेस को बहुत आसान तरीके से मैनेज कर सकते हैं। उसके बाद एंजॉय फोर्सेस, कमिटमेंट टू द कॉज। जितना हम पैशन रखेंगे अपने काम के लिए, उतना हमारी जिंदगी में स्ट्रेस नाम की चीज़ नहीं रहेगी। केयर ऑफ योर सेल्फ, अपने आप को भी केयर करें। अभी एक हमारी साइकोलॉजी में एक टर्म है EFT, इमोशनल फ्रीडम टेक्निक। उसमें एक हम सजेशन देते हैं लास्ट पे टैपिंग के दौरान, आई लव माई सेल्फ, आई एक्सेप्ट माई सेल्फ डीपली एंड कम्प्लीटली। मैं फिर रिपीट करूँगा, जब इंसान अपने आप को ये कहता है आई लव माई सेल्फ, आई एक्सेप्ट माई सेल्फ डीपली एंड कम्प्लीटली, तो उसके अंदर एक सेल्फ एनर्जी आती है, नीरो एनर्जी आती है, सेल्फ मोटिवेशन बढ़ती है, कॉन्फिडेंस एनहांस होता है। जब आप अपनी केयर करेंगे तो आप दूसरों की केयर भी करेंगे, और अपनी केयर इसलिए करेंगे कि आप दूसरों को भी केयर कर सकें, दूसरों को भी एनर्जी दे सकें, दूसरों को भी हिम्मत दे सकें। केयर ऑफ योर सेल्फ एंड अदर्स, क्रिएशन ऑफ न्यू आइडियाज एंड कोऑर्डिनेशन अमंग ईच अदर। जब आप में इनोवेशन उस वक्त आती है जब आप वी फीलिंग के साथ हैं, जब आप पॉजिटिविटी के साथ हैं, तो डेफिनेटली आप क्रिएशन ऑफ न्यू आइडियाज की तरफ भी बहुत जल्दी चले जाते हैं। कोऑर्डिनेशन अमंग ईच अदर, आपस में कंपेनियनशिप, सोलिडेरिटी, शेयरिंग, पॉजिटिविटी, बी अ प्रॉब्लम सॉल्वर इंस्टेड ऑफ प्रॉब्लम टेलर। जब ये चीज़ें होगी तो डेफिनेटली आप बहुत आसान तरीके से अपने स्ट्रेस को मैनेज कर सकते हैं, बल्कि आपका स्ट्रेस बड़ा मिनिमल लेवल पे आ जाए। आपकी सोचों में परेशानी बहुत निचली सतह पर आ जाएगी, क्योंकि आपको जिंदगी गुजारने का ढंग आ चुका हो। उसके बाद एंजॉय योर इनर कामनेस, कभी अपने अंदर की खामोशी से भी सुकून को भी एंजॉय करें। जैसे हम देखते हैं कि फिश इज ऑलवेज काम बट एक्टिव। फिश अपनी फिन्स को हिलाती हुई जब तैरती है समुद्र में, दरियाओं में, खामोश होकर वो अपनी मंजिल की तरफ गामजन रहती है। वो उसकी जो इनर कामनेस होती है वो उसकी एक्टिविटीज़ को जनरेट करती है, उसके अंदर पॉजिटिविटी लेकर आती है। डू नॉट लेट योर इनर टाइम क्लॉक गो फास्टर देन योर आउटर एक्टिविटी। अपने अंदर का जो टाइम क्लॉक है उससे बाहर के टाइम क्लॉक को इफेक्ट ना होने दें। मोस्टली होता है आप काम कुछ कर रहे होते हैं, अंदर कुछ और सोचें चल रही होती हैं, तो डेफिनेटली अगर ये आदत बढ़ती जाएगी तो आप किसी एक काम पर भी फोकस नहीं कर सकेंगे, और अल्टीमेटली आप कोई भी काम खुशी के साथ नहीं कंप्लीट कर सकेंगे। आप कहेंगे कोई ना कोई इसमें कमी रहेगी, क्योंकि जो काम भी आपको दिया जाए, जो टास्क भी आप करें, कॉलेज में, घर में, ग्रुप पार्टिसिपेशन में, उस चीज़ को एंजॉय करें। जैसे अब आप इस कोर्स को कर रहे हैं, इस कोर्स में ये सोचें कि जी इससे हमारी एनहेंसमेंट हो रही है, हमारी नॉलेज एनहेंसमेंट हो रही है, हमें प्रोफेशनल चीज़ों का पता चला, हमें एडमिनिस्ट्रेटिव स्किल्स का पता चला। जब आप इसको इस पराइज से लेना शुरू कर देंगे तो डेफिनेटली कल को इंशाल्लाह जब आपकी प्रमोशन होगी, आपको असाइनमेंट्स मिलेंगी, आपके प्रिंसिपल, आपका डिपार्टमेंट आपको असाइनमेंट्स देंगे, तो आप बेटर वे में उन असाइनमेंट्स को करना शुरू कर देंगे। और ये जो हमारी वर्कशॉप है आज की, इसको भी जब आप कैरी करेंगे तो डेफिनेटली आप पैनिक में नहीं आएंगे। अपने वर्किंग सेल्फ और जो पर्सनल सेल्फ है इनको आपस में कंफ्यूज नहीं करें। एंजॉय डेली हैप्पी मोमेंट्स, डू नॉट गो फॉर इट्स क्वांटिटी, गो फॉर इट्स क्वालिटी एंड इंटेंसिटी। हमने क्वांटिटी की तरफ नहीं जाना, हमने क्वालिटी की तरफ जाना। हमने ये देखना है कि हमने उन घंटों में क्या क्वालिटी ऑफ वर्क, कितना हमने क्वालिटी, हमारी बातों से कितनी क्वालिटी उतरी, कितनी हमारी क्वालिटी कम्युनिकेशन, कितना हमारा क्वालिटी वर्क। अगर आप क्वालिटी की तरफ ज़िंदगी को गुजारेंगे तो डेफिनेटली स्ट्रेस को बहुत आसान तरीके से आप मैनेज कर सकेंगे। आपने जब आपके पास टाइम हो तो आपने सांस की एक्सरसाइज करनी है, वो मैं आपको बता देता हूँ। आपने किसी आरामदेह कुर्सी पर बैठ जाना है, या अगर आप लेटना चाहें तो पतला तकिए के ऊपर लेट के सर रख के आसमान की तरफ मुंह करके आपने सीधा लेट जाना है। अपने पूरे जिस्म को पाँव की उंगलियों से लेकर सर तक एक एक हिस्से को रिलैक्स करना है। आंखें चाहे बंद कर लें,
اور آپ نے 10 دفعہ سانس لینا ہے، ناک سے سانس کو اندر کھینچنا ہے، اور جب سانس ناک کے ذریعے اندر کھینچے تو آپ نے 3 چیزیں محسوس کرنی ہے، آپ اپنے اندر ان کو ایبزارب کرنا: طاقت، خوشی اور اعتماد. اور اپنی سانسوں کے ساتھ اپنے ذہن سے ہر وہ منفی سوچ، پریشان کن سوچ، جو سوچ آپ کو الجھانے میں مدد دے رہی ہے، جو سوچ آپ کو پریشانی میں مدد دے رہی ہے، ان ساری سوچوں کو سانسوں کے ساتھ منہ کے ذریعے سانس کے ساتھ باہر خارج کر دیں. ناک سے آپ سانس اندر لیں گے، لمبا پرسکون سانس، اور منہ کھول کر سانس کو باہر نکالیں گے. جب سانس کو باہر نکالیں، اپنی تمام پریشانیاں، الجھنیں، ہر وہ چیز جو آپ کو تنگ کرتی ہے بار بار، ہر وہ سوچ جو آپ کو آگے بڑھنے نہیں دیتی، اس کو سانسوں کے ساتھ سانس کے ذریعے منہ کے ذریعے باہر خارج کر دیں گے، اور اپنے اندر طاقت، خوشی اور اعتماد کو لے کر جائیں گے. یہ ایکسرسائز آپ دن میں کسی وقت کر سکتے ہیں، کسی آرام دہ کرسی پہ بھی کر سکتے ہیں، گھر جا کے پتلے تکیے پہ سر رکھ کے آسمان کی طرف منہ کر کے بھی، لیٹ کر بھی یہ ایکسرسائز کر سکتے ہیں. اس سے کیا ہوگا؟ آپ کے ذہن کو سکون ملے گا. باقی یہ جو باتیں ہیں، ٹپس کی باتیں کی، پازیٹیوٹی کی باتیں کی، وی فیلنگ کی باتیں کی، سولیڈیرٹی ود کمپینینز کی باتیں کی، یہ جب آپ کی زندگی کا حصہ بن جائیں گی تو ڈیفینیٹلی آپ کی زندگی میں ایک بڑی پازیٹیو چینج آئے گی. آپ اپنے آپ کو بڑا پازیٹیو محسوس کریں گے. سب سے بڑھ کے آپ اپنے اندر بہت زیادہ انرجی فیل کریں گے، کیونکہ موسٹلی جب ہم انرجی ضائع کرتے تھے منفی چیزوں پہ، بیک بائٹنگ پہ ہو گیا، کسی کو ڈسکریج کرنے میں ہو گیا، لیٹ ڈاؤن کرنے میں ہو گیا، کسی کی ایفیشنسی کو چیلنج کرنے میں ہو گیا، اس سے کیا ہوگا؟ ہم نیگیٹو انرجی ایبزارب کر رہے ہیں. تو کوشش یہ ہماری یہ ہونی چاہیے کہ اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی پازیٹیو انرجی کو ہم شیئرنگ کریں، جس سے ہمارے اندر کانفیڈنس بھی آئے، ول پاور بھی آئے، اور ہم بہت ہلکا اپنے آپ کو فیل کریں. اس کے بعد بڑی ایک خوبصورت کوٹیشن ہے جس کو میں ہمیشہ ساتھ فالو کرتا ہوں کہ ماڈرن سائنس از اسٹل انیبل ٹو پروڈیوس بیٹر ٹرینکولائزر دین فیو کائنڈ ورڈس. سب سے بڑا جو ٹرینکولائزر ہے وہ آپ کے اچھے بول ہیں، وہ آپ کے سافٹ ورڈس ہیں، جس سے آپ اپنے اندر بھی سکون حاصل کر سکتے ہیں، لوگوں کو بھی سکون بانٹ سکتے ہیں. ہمارا ریلیجن بھی یہی کہتا ہے، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہی حکم ہے: اچھا بول، پرسکون طریقے سے بول، لوگوں کی رسپیکٹ کرو، کیونکہ جتنا ہم لوگوں کی رسپیکٹ کریں گے ہماری بھی رسپیکٹ اتنی بڑھے گی. اور یہ آج کل جو سائنس ہے، کمیونیکیشن سٹائلز پہ بات کر رہی ہے، اسرٹیونیس پہ بات کر رہی ہے کہ یو رسپیکٹ یور رائٹس اینڈ یو رسپیکٹ دا رائٹس آف ادرس. تو میں امید کرتا ہوں کہ جو آج کا ہمارا لیکچر ہے یہ انشاءاللہ ہماری زندگیوں میں ایک چینج لے کر آئے گا، ہمیں اچھا انسان بنائے گا، اچھا مسلمان بنائے گا، اور ہمیں اچھا پاکستانی بنائے گا. اب اوپن ٹو فورم، اگر کسی نے کویشچن آنسرز کرنے، موسٹ ویلکم.